السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. مختارات ثاني، صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يخزن لسانه إلا فيما يعنيه، آپ اپنی زبان کی حفاظت فرماتے مگر ان چیزوں میں لبکشائی فرماتے، فیما یعنی جو چیزیں آپ کو متوجہ کرنے والی ہیں، فکر مند کرنے والی ہیں، جو آپ کی توجہ کی طالب ہے، ان میں آپ اپنی زبان کو استعمال فرماتے، ورنہ تو اس کو محفوظ رکھتے. وَيُؤَلِّفُهُمْ، اور آپ لوگوں کو، اپنے ساتھیوں کو جوڑتے، مانوس فرماتے. ولا ينفرهم، ان کو برگشتہ نہیں کرتے، ان کو متنفر نہیں کرتے. ويكرم كريم كل قوم ويوليه عليهم، ہر قوم کے شریف کی آپ عزت کرتے، بڑے کی عزت کرتے، اور اس کو قوم کا ذمہ دار قرار دیتے، والی بناتے ان کا. وَاللَّا يُوَلِّيهِ عَلَيْهِمْ وَيَحْذَرُ النَّاسَ وَيَحْتَرِسُ مِنْهُمْ، اور آپ لوگوں سے چوکنا رہتے اور محتاط رہتے. حَذِرَهُ، چوکنا رہنا، اور احترسَ مِنْهُ، ہوشیار رہنا، محتاط رہنا. من غیر ان یطوی علی احد منہم بشرہ، بغیر اس کے کہ آپ کسی شخص سے روکیں، بشرہ اپنی بشاشت، اور ولا خلق، خوش خلقی، خوش خلقی اپنی ختم نہیں فرماتے، اور خود خوش خلقی میں کمی نہیں آنے دیتے. علی احد منہم، کسی شخص کے سامنے بھی، لیکن محتاط بھی رہتے. بشر معنی بشاشت، خوش خلقی. من غیر ان یطوی، بغیر اس کے کہ لپیٹیں آپ کسی آدمی سے اپنی بشاشت کی اور اخلاق کی چادر کو، سب کے لیے محیط رہتے آپ کے اخلاق. ویتفقد اصحابہ، آپ اپنے اصحاب کا جائزہ لیتے. ویسأل عما فی الناس، اور آپ پوچھ تاچھ کرتے جو چیزیں چل رہی ہیں لوگوں کے اندر. ویحسن الحسن ویقویہ، اچھی بات کو اچھا قرار دیتے، اس کی تائید فرماتے. ويقبح القبيح ويوحيه، بری بات کو برا قرار دیتے، اس کی تضعیف اور تردید فرماتے. وحا يوحي معنی تضعیف کرنا، اس کو کمزور کرنا. معتدل الامر غیر مختلفین، آپ معاملے کے اعتبار سے معتدل اور مناسب معاملہ اختیار کرنے والے تھے. غیر مختلفین، آپ کا معاملہ مختلف نہیں ہوتا. تو معتدل کے مقابلے میں آیا ہے کہ مختلف نہیں ہوتا، مطلب کبھی افراط اور کبھی تفریط کے درمیان مختلف نہیں ہوتا. غیر مختلف الى تفریط ولا الى افراط،
وآخر دعوانا.